میں ایک بار آپ کو پھر خوش آمدید کہتا ہوں. آج اتنی گرمی کے بعد, شدید گرمی کے بعد, آج آپ کو بیران رحمت کے سلسلے میں تھوڑی سی ویڈیو میں نے تیار کی ہے. میں آپ کو چیک کرانے جا رہا ہوں کہ آج کی ویڈیو جو ہے نا بارش کے سلسلے میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں کہ بارش بہت ہی خوبصورت ہو رہی, پیارا موسم دکھانے لگا ہوں جو کہ اللہ کی رحمت, اور بہت ہی ماشاء اللہ اتنی ٹھنڈک ہو گئی, اتنی زیادہ بارش ہو رہی ہے, میں آپ کو دکھانے جا رہا ہوں. تو دیکھیں اتنی زبردست ماحول کو انجوائے کریں. آج یہ موسم انجوائمنٹ جا رہا ہوں, اتنی زیادہ ہوا چل رہی ہے کہ آپ کو کیا بتاؤں. تو میں نے سوچا کہ آپ سے شیئر کروں, اتنی گرمی کے باوجود اور اتنا زبردست موسم ہوا ہے کہ اللہ کی رحمت اور ہوا چل رہی ہے اور موسم بنا ہوا ہے, تو میں نے سوچا کہ آپ سے شیئر کروں. تو بہت زیادہ ہوا تیز چل رہی ہے, تو کچھ باتیں آگے بھی